کپتان نے پشاور احمد پر خیبر میڈیکل یونیورسٹی میں نوجوان ڈاکٹرز دے کے تو جذباتی ہونے لگے اور چھ ماہ کے اندر صوبہ کے تمام ہسپتالوں کا نظام درست کرنے کا الٹیمیٹم اپنی ہی حکومت کو دے دیا۔ یونیورسٹی میں سرطان کے خاتمے کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ صحت کے ادارے ٹھیک نہیں کیے تو حکومت کرنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ انشاءاللہ اگلے 5-6 مہینے کے اندر آپ فرق دیکھیں گے۔ آپ اگر 5-6 مہینے میں فرق نہ دیکھیں اس کا مطلب میں فیل ہو گیا ہوں اور پروفیسر میں فیل ہو گئے تو ہم اپنی میٹنگ کر کے آئے ہیں۔ عمران خان اس موقع پر بھی مسلم لیگ کو تنقید کا نشانہ بنانے سے باز نہیں آئے۔ میٹرو بس اور اورنج ٹرین کے منصوبے پر فکر کسے، جتنے مرضی میٹروز بنا لیں، 200 ارب روپے کی قرضہ لے کے اورنج ٹرین بنا لیں، قوم ایسے ترقی نہیں کرتی۔ یہ تو جب آپ اپنے لوگوں پہ انویسٹ کرتے ہیں وہ لوگ یہ پھر چیزیں بنا لیتے ہیں۔ چیئرمین تحریک انصاف کا کہنا تھا کہ صوبہ میں تمام میڈیکل کالجز سمیت ہسپتالوں کو جلد از جلد معیاری بنائیں گے۔ کیمرامین محمد اسد کے ساتھ آفتاب مومن 24 نیوز پشاور۔